बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 22 सितंबर 2020 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जाता है। सूरह माइदा की आयत 39 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जो शख्स गुनाह के बाद तौबा कर ले और अपनी इस्लाह कर ले तो अल्लाह उसकी तौबा कबूल करता है। यकीनन अल्लाह माफ़ करने वाला और बड़ा मेहरबान है। अल्लाह ताला हमें इन कुरानी आयत और अहादीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं दोस्तों आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक अभी कर दें और मुकम्मल होने के बाद शेयर भी कर दीगा। पाकिस्तानियों के लिए एक अच्छी खुशखबरी आई है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA को सऊदी अरब के लिए मजीद परवाजें चलाने की इजाज़त मिल गई है। 21 से 30 सितंबर 2020 तक 13 अज़ाफ़ी परवाजें चलाई जाएंगी। PIA के तर्जुमान अब्दुल्ला हफीज ने बताया, सऊदी हुकाम की जानिब से मजीद 13 परवाजें चलाने की इजाज़त मिल गई है, जिसके बाद तकरीबन 3000 से ज़ायद मुसाफिर पाकिस्तान से सऊदी अरब आ सकेंगे। ख्याल रहे, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ने सऊदी अरब के लिए 28 मजीद परवाजें चलाने की दरख्वास्त की थी, जिसमें 13 की अप्रूवल इन्हें मिल गई है, यानी इजाज़त मिल गई है। तर्जुमान के मुताबिक सऊदी हुकूमत ने फिल वक्त 13 मजीद परवाजों की इजाज़त दी है। परवाजों के जरिए जल्द अज जल्द पाकिस्तानियों को सऊदी अरब लाया जा रहा है। याद रखें, 23 परवाजें पहले ही चल रही थी। मजीद 13 परवाजों के इजाफे के साथ अब ये 36 परवाजें सऊदी अरब के लिए रवाना हुआ करेंगी। उन्होंने मजीद कहा कि परवाजों में समाजी फासला रखने की शर्त भी आयद है, जिसके बाद सिर्फ 3000 से ज्यादा कम मुसाफिरों को टिकट दिए जा सके हैं। वाज़ेह रहे, सऊदी हुकूमत की जानिब से फ़ज़ाई सफ़र पर आयद पाबंदियाँ जुज़वी तौर पर ख़त्म होने के बाद पाकिस्तान से सऊदी अरब जाने वाली 23 परवाज़ों के टिकट्स एक ही दिन में फ़रोख्त हो गए थे। PIA के सरबराह एयर मार्शल अरशद मलिक ने पाकिस्तान में सऊदी सफ़ीर नवाफ अल मालकी से मुलाकात में 28 मजीद परवाजें चलाने की दरख्वास्त की थी। PIA हुकाम के मुताबिक हमारी कोशिश है कि सऊदी अरब जाने के ख्वाहिशमंद मुसाफिरों को जल्द अज जल्द पहुँचाया जाए, ताकि वीज़े की मुद्दत ख़त्म होने के मसाइल दरपेश ना हों। 28 परवाज़ों की दरख्वास्त मुसाफिरों के बढ़ते हुए रश को देख कर की गई थी और मजीद 9000 मुसाफिरों को ले जाने का प्लान तरतीब दे दिया गया है। ताहम समाजी फासले की शर्त के साथ 13 परवाजों में 3000 से भी कम मुसाफिर आ सकेंगे। अगर ये नॉर्मल कंडीशन होती तो 7000 से ज्यादा अफराद आ सकते थे। मजीद जो दोस्तों इतलात आई हैं कि PIA की महदूद फ्लाइट्स के बायस चंद एजेंट्स और अनासिर की तरफ से अजाफी किराए वसूल करने की शिकायत भी मौसूल हो रही हैं, जिस पर PIA के चेयरमैन ने बताया कि वो लाजमन ऐसे अफराद जो कि इस वक्त मुनाफाखोरी में मुलविस हैं, उनके खिलाफ जैसी ही शिकायत आएगी के खिलाफ भरपूर तरीके से कार्रवाई की जाएगी। याद रखें, तमाम टैक्सेस मिलाकर पाकिस्तान से सऊदी अरब का किराया 84,000 रुपये बनता है। अगर कोई भी एजेंट 5000 से ज्यादा कमीशन वसूल करे तो इस किराए में ही शामिल है, तो उसके खिलाफ कार्रवाई के लिए आप शिकायत कर सकते हैं। सऊदी अरब में यौमुल वतनी की तैयारियां अरूज पर पहुंच गई हैं। याद रखें, सऊदी अरब में 23 सितंबर को यौमुल वतनी मनाया जाता है। जद्दा की मार्केटों में और दीगर मुल्क की मार्केटों में वसी पैमाने पर परचम, बैजेस, बच्चों के कपड़े, मास्क और बेशुमार दिलचस्प अशिया रखी गई हैं। इस सिलसिले में मजीद जो इतलात आई हैं कि बहुत सारे शॉपिंग सेंटर्स में काफ़ी ज़्यादा सेल्स और दीगर सहूलियात फराहम की जा रही हैं, ताकि सऊदी अरब के अवाम जो कि यहाँ पर रहते हैं, मुकीम सऊदी शहरी और गैर मुल्की, भरपूर तरीके से इससे फ़ायदा उठा सकें। सऊदी महकमा मौसमियात ने कहा है कि जज़ान, नजरान, अबाह के इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्का है। इसके अलावा मक्कातुल मुकर्रमा के पहाड़ी सिलसिलों में भी बारिश का काफ़ी ज़्यादा चांस है। और इस सिलसिले में उन्होंने बताया कि गुज़िश्ता रोज़ रियाद और इससे मुल्का इलाके कसीम, हाइल में भी गर्दो गुबार का काफ़ी तूफ़ान रहा, जिससे हद निगाह मुतासिर रही है। मज़ीद इतलात के मुताबिक इन इलाकों में अभी आज कुछ मौसम बेहतर रहेगा,
مگر شام کے ٹائم پھر دوبارہ سے گرد و غبار ہو سکتا ہے، لہذا تمام لوگ احتیاط کریں۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی، جو کہ سعودی عرب میں تمام بینکوں اور تمام کاروبار کو کنٹرول کرنے والا ادارہ ہے، انہوں نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا کہ گاڑیوں کی فل انشورنس کے نئے نظام کا قانون جاری کر دیا گیا ہے۔ سامانہ انشورنس کمپنیوں اور انشورنس کرانے والوں کے درمیان بہترین تعلقات یقینی بنانے کے لیے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے فل انشورنس کے قوانین پر رائے طلب کی تھی۔ اس سلسلے میں کسٹمرز کا کہنا ہے کہ وہ اپنی رائے اور تجاویز سے بالکل آگاہ کریں گے۔ سما نے کہا کہ ایسا نظام لانا چاہتے ہیں کہ جس میں فل انشورنس کو یقینی بنایا جائے تاکہ گاڑی اور یا دیگر کسی بھی قسم کے حادثات کی صورت میں انہیں مکمل سہولیات مل سکیں۔ سما کا کہنا ہے کہ فل انشورنس پیکج کے نئے نظام کے قوانین میں اس بات کو یقینی بنانے کی کوشش کی جائے گی کہ انشورنس پیکج میں تمام بنیادی چیزیں شامل ہوں۔ اس میں یہ بھی واضح کر دیا گیا ہے کہ انشورنس اسکیم میں کیا کچھ شامل ہے اور کیا شامل نہیں رکھنا چاہیے، انتہائی قیمت کتنی ہوگی، گاڑی سڑک پر خراب ہونے کی صورت میں انشورنس کمپنی کیا کچھ مدد کرے گی، آیا متبادل گاڑی فراہم کرے گی یا کہ نہیں، متاثرہ گاڑی کی جائے حادثہ سے منتقل کرنے میں انشورنس کمپنی کیا کچھ خدمات فراہم کر سکتی ہے، موت، جسمانی چوٹ، علاج کے اخراجات اور مملکت سے باہر ہونے والے حادثے پر کمپنی کیا کچھ موقف اختیار کرے گی۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی نے تمام کسٹمر سے کہا ہے کہ اس سلسلے میں ہمیں جو بھی آپ کی سجیشن یعنی تجاویز ہیں وہ فراہم کی جائیں تاکہ گاڑیوں کی فل انشورنس کے متعلق اہم اقدامات سعودی عرب میں سامنے آ سکیں۔ سعودی وزیر حج اور عمرہ نے آئندہ مرحلے میں عمرہ اور زیارت کی مرحلہ وار بحالی کی تفصیلات بیان کی ہیں۔ وہ پیر کو عمرہ پروگرام کو یادگار اور آسان تر بنانے سے متعلق عمرہ فارم سے اظہار خیال کر رہے تھے۔ اس سلسلے میں سعودی اخبارات کے مطابق وزیر حج اور عمرہ نے کہا کہ سعودی عرب تمام حفاظتی تدابیر کی مکمل پابندی کرتے ہوئے بہت جلد عمرے کو مرحلہ وار بحال کرنے والا ہے۔ وزیر حج عمرے کے مطابق آئندہ مرحلے میں عمرے کی کارروائی کے سلسلے میں جدید ٹیکنالوجی پر انحصار کیا جائے گا تاکہ عمرہ کمپنیاں اور ادارے اندرون ملک اور بیرون ملک عمرے پیکج جدید شکل میں متعارف کرا سکیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ وزارت ایک ایپلیکیشن جاری کر رہی ہے۔ عمرے کے خواہش مند افراد اس کے ذریعے اپنی آسانی کے پیش نظر رکھتے ہوئے عمرہ ادا کرنے کی تاریخ اور وقت کا تعین کریں گے۔ عمرہ کمپنیاں اور ادارے اس حوالے سے اندرون ملک اور باہر سے عمرے کے لیے آنے والوں کو اپنی خدمات پیش کریں گے۔ وزیر حج نے بتایا کہ عمرہ پروگرام کے سلسلے میں 30 سے زائد سعودی اور بین الاقوامی کمپنیوں کو کام کا موقع دیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ عمرہ کمپنیاں آن لائن اپنی خدمات پیش کریں گی اور عمرے پر آنے والوں سے رابطے میں رہیں گی۔ پہلی تبدیلی اندرون اور بیرون ملک سے مسجد نبوی کے زائرین کے حوالے سے کی جائے گی۔ سعودی وزیر حج اور عمرہ نے بتایا ہے کہ وزارت حج تمام عمرہ کمپنیوں اور کارکنوں کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ اس مرحلے میں تمام اداروں کے ساتھ مکمل یکجہتی کے ساتھ کام کیا جائے گا تاکہ عمرہ کمپنیاں اور ادارے طاقتور ہوں اور اس سلسلے میں وہ اعلیٰ معیاری خدمات فراہم کر سکیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ عمرہ کمپنیاں اندرون ملک سے عمرہ کرنے والے سعودی اور مقیم غیر ملکیوں جس میں GCC ممالک اور دنیا بھر کے عمرہ زائرین کی خدمات فراہم کریں گی، ان کے لیے بہترین خدمات فراہم کرنا ان کمپنیوں کی اولین ذمہ داری ہے۔ انہوں نے مزید زور دیتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب عمرہ زائرین کی خدمت کے لیے اپنی توانائیاں وقف کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ 2030 تک سالانہ 3 کروڑ عمرہ زائرین کی میزبانی کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ عمرہ زائر کو عمرے کی درخواست دیتے ہوئے وبائی مرض کرونا سے پاک ہونے کا سرٹیفکیٹ لازمی دینا ہوگا۔ آپ تمام حضرات کو یاد رکھنا چاہیے کہ سعودی وزارت خارجہ نے وبائی مرض کرونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے احتیاطی تدابیر کے تحت 26 فروری کو عمرہ اور مسجد نبوی کی زیارت کے لیے
عارضی طور پر پابندی تاحکم ثانی لگا دی تھی، اب یہ پابندی کے بارے میں وزارت صحت نے کچھ اہم اقدامات کیے ہیں۔ پہلے بھی یہ پابندی وزارت صحت کی ہدایت کے مطابق لگی تھی، اب بھی وزارت صحت کچھ اہم اقدامات کر رہا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر دوستو جو کورونا کی خبریں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں اس میں بہت کمی کی بنا پر اب یہ اچھی خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں۔